بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. برادران اسلام، آج اس مختصر وقت میں ہمارے اس درس کا عنوان ہے مشرکین مکہ کا شرک، اور آج کے کچھ کلمہ گو مسلمانوں کے شرک میں کیا فرق ہے، کیا تمیز ہے. رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی بارگاہ میں دعا ہے، التجا ہے کہ الہ العالمین حق گوئی کی توفیق عطا فرما، اور جہاں تک ہماری آواز پہنچے اللہ تقدس و تعالی ہم سب اہل اسلام کو حق کو سمجھنے کی، حق پر ایمان و عمل کی توفیق عطا فرمائے. دوستو، اس بیان کو، اس عنوان کو ہم نے اس لیے اختیار کیا ہے تاکہ آپ احباب کے سامنے ہم حقائق کو تھوڑا سا کھول کر بیان کریں، کیونکہ امت کی ایک کثیر تعداد شرک اکبر میں مبتلا ہے اور کھلے عام علل اعلان شرک ہو رہا ہے، اور کسی کی جرت نہیں ہے الا من رحم ربی کہ وہ شرک کو شرک کہے اور شرک سے لوگوں کو خبردار کرے. ہمارے معاشرے میں آپ دیکھ لیجئے، وطنی عزیز پاکستان کا آپ مشاہدہ کر لیجئے، گاؤں گاؤں، شہر شہر، نگر نگر، نگر نگر، ہر جگہ قبریں پوجی جا رہی ہیں، انسان انسانوں کے سامنے سجدے کر رہے ہیں. رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی عزت کی قسم ہے، ہم نے درختوں کو لوگوں کو پوجتے ہوئے دیکھا ہے، گھوڑے کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہوئے لوگوں کو دیکھا ہے. ایسا شرک جو اس وقت ہمارے معاشرے میں رائج ہو چکا ہے، میں کہتا ہوں کہ اس شرک سے، ایسے غلیظ شرک سے پہلے زمانے کے جو مشرک تھے نا، وہ بھی شاید متعارف نہ ہوں. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ کلمہ گو مسلمان گندا گٹر کا پانی پی رہے ہیں، کلمہ گو مسلمان جناب علی کو اللہ کہہ رہے ہیں، کلمہ گو مسلمان اللہ کے بندے اس کی مخلوق کو جسے رب نے منی کے نطفے سے پیدا کیا اسے داتا کہہ رہے ہیں، اللہ کے بندے اللہ کی مخلوق اپنی جیسی مخلوق کو غوث آدم کہہ رہے ہیں سب سے بڑا فریاد رس. اس کے علاوہ جو شرک ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں، درگاہوں پر، مزاروں پر، آستانوں پر، یہ کسی سے مخفی نہیں ہے اور کوئی اس کا انکار بھی نہیں کر سکتا. اور یہاں میں بتلاتا چلوں کہ کسی بھی زمانے میں، کسی بھی دور میں شیطان نے یہ کہہ کر لوگوں کو شرک میں مبتلا نہیں کیا کہ تم شرک کر رہے ہو. ہر دور میں شیطان نے لوگوں کو یہی دھوکہ دیا کہ یہ اولیاء اللہ کی محبت ہے، ان کا احترام ہے، ان کا ادب ہے، ان کی توقیر ہے، ان کی تعظیم ہے. انہی باتوں میں لوگوں کو مبتلا کر کے شرک کی دلدل میں گھرانے کی وہ کوشش کرتا ہے، اور یہی حربہ شیطان اس وقت امت اسلام پر استعمال کر رہا ہے اور کامیابی اس کو مل رہی ہے. آپ لوگ دیکھ لیجئے کہ ایک کلمہ کو مسلمان کلمہ پڑھنے کے باوجود درگاہ پر، مزار پر، آستانے پر جا کر رب ذوالجلال کی عزت کی قسم ہے، وہ سارے امور عبادت اس صاحب قبر کے سامنے سر انجام دیتا ہے. جو امور عبادت رب نے بطور عبادت کے اپنے بندوں کو بتلائے ہیں، سکھلائے ہیں،
اور یہی کچھ ہندو مندروں میں جا کر بتوں کے سامنے کرتے ہیں. اگر کسی کو تفصیل دیکھنی ہے سننی ہے تو خود مشاہدہ کر سکتا ہے, خود دیکھ سکتا ہے, مقارنت کر سکتا ہے, کوئی فرق نہیں ہے, فقط ناموں کا فرق ہے. رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے قرآن مجید میں مشرکین مکہ کے متعلق خبر دیتے ہوئے ارشاد فرمایا, قل من یرزقکم من السماء والارض ام من یملک السمع والابصار ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ومن یدبر الامر فسیقولون اللہ فکل افلا تتقون. پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام, آپ ان سے کہیے کہ تمہیں آسمان اور زمین سے رزق کون دیتا ہے, کون ہے جو تمہارے کانوں کا, تمہاری آنکھوں کا مالک, کون ہے زندہ سے مردہ اور مردہ سے زندہ نکالتا, اور پوری کائنات کے معاملات کون بناتا ہے؟ پیارے پیغمبر یہ ضرور آپ کو جواب دیں گے, اللہ. یہ سب کچھ کرنے والا کون ہے؟ اللہ. پھر ان سے کہیے کہ ڈرتے کیوں نہیں؟ یہ آیات میں نے آپ احباب کے سامنے جو تلاوت کی ہے, پڑھی ہے, ان کا ترجمہ قدر استطاعت آپ کے سامنے بیان کیا ہے, وہ اس لیے کہ آپ اس بات کو اچھی طرح سمجھ لو, ذہن نشین کر لو کہ مشرکین مکہ جن کی طرف اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام پیغام توحید لے کر آئے, جن کے درمیان آپ نزول وحی کے بعد کتنے سال رہے؟ 13 سال رہے, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام انہیں قول لا الہ الا اللہ کی دعوت دیتے رہے, صبح و شام دیتے رہے, حتیٰ کہ آپ نے سب سے پہلی دعوت کوہ صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر ان لوگوں کو یہی دی, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. لا الہ الا اللہ کا اقرار و اعتراف کر لو, کامیاب ہو جاؤ گے. جب انہوں نے زبان نبوت سے یہ دعوت سنی تو کیا کہا؟ ان کے قول کو قرآن بیان کرتا ہے, اجعل الالہۃ الہ واحد ان ھذا لشیء عجاب. آپ نے یہ کیا کر دیا؟ تمام الہوں کا ایک الہ مقرر کر دیے, تو بڑی عجیب بات ہے. اللہ کے بندو, غور کرو کہ وہ لوگ رب کو رب مانتے تھے, خالق مانتے تھے, مالک مانتے تھے, مدبر الاسباب مانتے تھے, عرش عظیم کا رب مانتے تھے. وہ کہتے تھے ہر شے اللہ ہی کے اختیار میں ہے, اللہ ہی پناہ دینے والا ہے. اللہ جیسی کوئی بھی پناہ نہیں دے سکتا. زندہ سے مردہ نکالنے والا کون؟ اللہ. مردہ سے زندہ نکالنے والا کون؟ اللہ. آنکھوں کو دیکھنے کی توفیق دینے والا کون؟ اللہ. کانوں کو سننے کی توفیق دینے والا کون؟ اللہ. وہ سب جانتے تھے, لیکن اس کے باوجود بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کیا کہتے ہیں؟ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. لا الہ الا اللہ کا اقرار اعتراف کر لو, کامیاب ہو جاؤ گے. یعنی پتہ کیا چلا کہ ان کی خصومت جو تھی, ان کا جھگڑا جو تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے, وہ اللہ کے خالق مالک رازق ہونے پر نہیں تھا, بلکہ امور عبادات میں تھا. وہ لوگ یہ سب کچھ مانتے تھے کہ یہ سب کچھ کرنے والا اللہ ہے. ان کا شرک کیا تھا اسے بھی رب نے قرآن میں بیان فرمایا ہے. جیسے کہ رب ذوالجلال نے سورہ یونس آیت نمبر 18 کے اندر ان کے متعلق ارشاد فرمایا, وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ. کہ اللہ کو چھوڑ کر ایسوں کی عبادت کرتے ہیں, ایسوں کی عبادت کرتے ہیں جو نہ انہیں نقصان دے سکتی اور نہ ہی فائدہ. اور یہ کہتے کیا ہے؟ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عند اللہ. یہ اللہ کے ہمارے کیا ہے؟ سفارشی ہیں. سورہ زمر آیت نمبر 3 میں
رب نے ان کا اعتراف نقل کیا ہے، وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَى، انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر ایسوں کو اپنا کارساز چنا ہے، اور یہ ان کی عبادت کیوں کرتے ہیں، کس وجہ سے؟ اِلَّا، مگر فقط اسی لیے، لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَى، تاکہ ان کو اللہ کا قرب حاصل ہو جائے۔ اور عبادات کس قسم کی تھی، آئیے سنیے قرآن سے، جیسا کہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے سورۃ الانعام آیت نمبر 136 میں ان کے متعلق ارشاد فرمایا، وجعلوا للہ مما ذرا من الحرث والانعام نصیبا فقالوا هذا للہ بزعمهم وهذا لشركائنا، اللہ نے جو ان کو کھیتی جو چھپائے عطا کیے ہیں اس میں سے یہ مشرکین حصہ نکالتے ہیں، حصہ متعین کرتے ہیں، مقرر کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں، ھذا للہ بزعمہ، یہ کس کے لیے، اللہ کے لیے، وھذا لشرکائنا، اور یہ کس کے لیے، ہمارے شرکا کے لیے ہے، یہ تھا ان کا شرک، یعنی وہ نظر و نیاد اللہ کے لیے بھی دیتے تھے اور اپنے شرکا کے لیے بھی دیتے تھے، وہ اللہ تعالی کے لیے بھی طواف کرتے تھے لیکن غیروں کے لیے بھی کرتے تھے، اللہ تعالی کے لیے بھی سجدہ کرتے تھے، غیروں کے سامنے بھی جھکتے تھے، رب کو بھی پکارتے تھے، رب کو بھی پکارتے تھے، جیسا کہ رب ذوالجلال نے ان کے متعلق سورہ عنکبوت آیت نمبر 65 میں ارشاد فرمایا، فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ، جب یہ کشتیوں میں سواری کرتے ہیں تو وہاں خالص کسے پکارتے ہیں، اللہ کو، رب فرماتا ہے جب ہم انہیں نجات دے کر خشکی پر لے آتے ہیں تو پھر شرک شروع کر دیتے ہیں، وہ غیروں کو بھی پکارتے تھے، جیسا کہ غزوہ احد کے دن جب مسلمانوں کی فتح تھوڑی دیر کے لیے شکست میں تبدیل ہوتی ہوئی ان کو نظر آئی، ابی سفیان جو اس وقت اسلام نہیں لائے تھے پہاڑ پر نمودار ہوئے اور کہنے لگے، اے لوگوں، کیا تم میں محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم؟ اللہ کے پیغمبر نے فرمائی سے جواب نہ دو، پھر اس نے کہا، حل فیکم ابا بکر، کیا تم ابو بکر ہیں؟ آپ نے فرمائی اس کو جواب نہ دو، پھر اس نے کہا، حل فیکم عمر، تمہارے اندر عمر ہیں؟ آپ نے فرمائی اس کو جواب نہ دو، پھر اس نے کیا کہا، او الا حبل، او الا حبل، اللہ اکبر، جب اللہ کے پیغمبر کے کانوں سے شرکیہ کلمہ ٹھکرایا، توحید کے خلاف بات آپ نے سنی، تو فوراً اپنے صحابہ کو حکم دیا، اس کو جواب دو، صحابہ نے پوچھا، اللہ کے پیغمبر کیا جواب دیں؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ کہو، اللہ اعلی و اجل، اللہ ہر شے سے بلند ہے، تقدس و تعالی، پھر ابی سفیان نے کیا کہا، لانا عزا ولا لکم عزا، ہمارا مددگار، ہمارا کارساز یہاں کون ہے؟ عزا ہے، اور تمہارے لیے کوئی عزا نہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا سے کہو، اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا مولا ہے، اللہ ہمارا کارساز ہے، اور تمام اوقلا، دانشور، پڑھے لکھے لوگ اس بات کو جانتے ہیں کہ عزا ایک عورت کا بت بنایا گیا تھا، جو کہ کہاں تھا، سرزمین مکہ کی طرف، اور جنگی احد کہاں ہوئی، مدینہ میں، احد کے پہاڑ میں، وہاں جنگ ہوئی تھی، یہ یعنی وہاں مشرکین یہ نظریہ رکھتے تھے کہ ہمارے مشکل کشا، حاجت روا، دستگیر مدد کے لیے غائبانہ یہاں پہنچتے ہیں، ہمارے ایک رشتہ دار فوت ہو گئے ہیں، اللہ ان سے درگزر فرمائے، وہ مجھے کہا کرتے تھے جب ایک لڑائی ہوئی ہماری ہندوستان کے ساتھ، تو ہم یا علی مشکل کشا کہہ کر ان کے جتھوں میں گھستے تھے، میں نے دل میں کہا کہ رب کا شکر ہے کہ اس حالت میں آپ کی موت نہیں آئی، یعنی بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ جس طرح اس زمانے کے مشرک جو ہیں اپنے معبودان باطلہ کو غائبانہ ما فوق الاسباب مدد کے لیے، دستگیری کے لیے، مشکل کشائی کے لیے پکارتے تھے، آج کل کچھ کلمہ کو مسلمان بھی اسی طرح اپنے معبودان باطلہ کو
جن کی یہ عبادت کرتے ہیں درگاہوں پر، مزاروں پر، آستانوں پر جا کر انہیں غائبانہ مدد کے لیے پکارتے ہیں۔ تو میں نے یہاں آپ کے سامنے مشرکین مکہ کے شرک کا ایک نقشہ بیان کیا ہے کہ وہ اللہ کو خالق، مالک، رازق، مدبر سب کچھ مانتے تھے، لیکن وہ اللہ کا قرب ڈھونڈتے تھے، اللہ کے نزدیک جانے کے لیے سفارشی تلاش کرتے تھے۔ برادران اسلام، یہ وہ نقشہ ہے شرک کا جو میں نے آپ کے سامنے کھینچا ہے۔ کن کا؟ مشرکین مکہ کا، جن کی طرف نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت توحید کا پیغام لے کر آئے کہ وہ رب الجلال تقدس و تعالی کو خالق، مالک، رازق، مدبر مانتے تھے۔ وہ مجرد رب الجلال کا قرب حاصل کرنے کے لیے، رب کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، رب تک رسائی حاصل کرنے کے لیے سیڑھی لگاتے تھے، سفارشی ڈھونڈتے تھے، وسیلے اختیار کرتے تھے، جیسا کہ آیات کی روشنی میں آپ احباب نے سنا ہے تفصیل کے ساتھ۔ آئیے اب اپنے اسلامی معاشرے کی طرف، جہاں ہم رہتے ہیں، جہاں بہت سارے لوگ کلمے کا اقرار کرتے ہیں، اعتراف کرتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کے دعوے کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، اور بیچارے حج کو بھی جاتے ہیں۔ یہ لوگ، جو لوگ درگاہوں پر، مزاروں پر، آستانوں پر جاتے ہیں، وہاں جا کر نظریں چڑھاتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، رکوع کرتے ہیں، ذبح کرتے ہیں، وہاں طواف کرتے ہیں، اعتکاف کرتے ہیں، جو کچھ کرتے ہیں، یہ کسی سے مخفی نہیں ہے، اور یہ کھلے عام علی الاعلان شرک اکبر ہے، اور کوئی مائی کلال اس کا انکار بھی نہیں کر سکتا۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی توفیق سے میں ہر اس انسان کے ساتھ مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں جو اس قبر پرستی کے شرک کو شرک نہیں سمجھتا۔ میں تیار ہوں جہاں کہے مناظرہ کرنے کے لیے، انشاءاللہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی توفیق سے پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ ان لوگوں سے پوچھو، ان قبر کے پجاریوں سے جو درگاہوں پر، مزاروں پر، آستانوں پر جا کر قبریں پوجتے ہیں، مردوں کو پکارتے ہیں، اللہ جل وعلا کو چھوڑ کر اس کی مخلوق کو مشکل کشا، حاجت روا، دستگیر، داتا، غوث اعظم جیسے القاب سے نوازتی ہیں، انہیں پوچھو خالق کون ہے، مالک کون ہے، رازق کون ہے، مدبر الاسباب کون ہے، یہ کیا کہیں گے؟ اللہ۔ تمہیں رزق کون دیتا ہے، تمہیں عزت اور ذلت کون دیتا ہے؟ کہیں گے اللہ۔ ان سے پوچھو، ان قبر کے پجاریوں سے، کہ اس کائنات میں ہر شے کس کے اختیار میں ہے؟ کہیں گے اللہ۔ زندگی دینے والا کون؟ اللہ۔ موت دینے والا کون؟ اللہ۔ اولاد دینے والا کون؟ اللہ۔ نہ دینے والا کون؟ اللہ۔ ہر شے کس کے اختیار میں ہے؟ یہ لوگ بھی اس بات کا اقرار و اعتراف کریں گے کہ ہر شے اللہ کے اختیار میں ہے، جس طرح وہ مشرکین مکہ ہر شے کا اعتراف کرتے تھے، سب کچھ کرنے والا اللہ ہے، ہر شے اللہ کے اختیار میں ہے، ہر چیز پر اللہ کا کنٹرول ہے، ہر چیز اللہ کی ملکیت ہے، ہر شے کا اللہ مالک ہے، وہ مانتے تھے، تسلیم کرتے تھے، حتیٰ کہ عرش عظیم، جو اتنا بڑا عرش ہے رب ذوالجلال کا، اس کے متعلق بھی ان کا یہ عقیدہ تھا کہ رب ذوالجلال جو ہے عرش عظیم کا رب ہے، جو سب سے بڑی مخلوق ہے اللہ جل وعلا کی، اس کا رب بھی اللہ ہے تقدس و تعالی، اس بات کو جانتے تھے، مانتے تھے۔ اور یہی آج کچھ ہمارے کلمہ کو مسلمان بھی مانتے ہیں، سب کچھ کرنے والا اللہ۔ ان سے پوچھ کر دیکھ لو، نوکری کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی ہے۔ صحت کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی ہے۔ رزق کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے۔ صحت کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے۔ بیٹا کون دیتا ہے؟ اللہ دیتا ہے۔ آسمانوں کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے۔ زمین کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے۔ سب کچھ مانتے اللہ ہے۔ پوچھو درگاہ پر کیوں جاتے ہو؟ آستانوں پر کیوں جاتے ہو؟ قبر پر چادر کیوں چڑھاتے ہو؟ قبر پر دیا کیوں جلاتے ہو؟ قبر کا طواف کیوں کرتے ہو؟ قبر پر اعتکاف کیوں کرتے ہو؟ وہاں رکوع سجدہ قیام کیوں کرتے ہو؟ کیوں مردوں کو پکارتے ہو؟ کیا کہیں گے؟ ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، مگر کیا ہے، ان کے ذریعے اللہ کا قرب چاہتے ہیں۔ یہ ہمارے اور اللہ کے درمیان کیا ہے؟ وسیلہ ہے، واسطہ ہے، سفارشی ہے،
امین کے ذریعے رب تک پہنچنا چاہتے ہیں. رب ذوالجلال کی عزت کی قسم ہے، اے مسلمانوں آنکھیں کھولو، یہ وہی شرک ہے جس شرک کو مٹانے کے لیے میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے نزول وحی کے بعد 23 سال صرف کیے. اس شرک کو مٹانے کے لیے طائف والے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھروں سے لہو لہان کر دیا گیا، جس شرک کو مٹانے کی وجہ سے اللہ کے رسول کی بچیوں کو طلاق ہوئی، جس شرک کو مٹانے کے لیے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے صحابہ کو مکہ چھوڑنے پر مجبور کر دیا گیا، یہ وہی شرک ہے، یہ وہی شرک ہے، یہ قبر پرستی کی شکل میں وہی شرک ہے. اگر کوئی بندہ یا بندی منہج نبوت پر، منہج انبیاء پر دین کی خدمت کرنا چاہتا ہے، اسلام کا نام بلند کرنا چاہتا ہے، یہ چاہتا ہے کہ لوگ رب کی جنت میں داخل ہوں، جہنم کے عذاب سے بچ جائیں، لوگوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں شرف قبولیت پائیں، رب ذوالجلال تقدس و تعالی خالق کائنات اپنی مخلوق سے راضی ہو جائے، تو لوگوں کو توحید کی دعوت دو، اس قبر پرستی کے شرک سے امت کو خبردار کرو. امور کے پیچھے تم پڑے ہوئے ہو، ان سب کو چھوڑو اور آؤ توحید کی طرف، امت کو بتلاؤ، سمجھاؤ، سکھلاؤ کہ توحید کیا ہے اور شرک کیا ہے. اگر ہر انسان یہ کام نہیں کر سکتا، ہر کسی کے پاس یہ صلاحیت نہیں ہے، جو کر رہے ہیں ان کا ساتھ دو، ان کی مخالفت نہ کرو نہ کرواؤ، ان کو لوگوں کے سامنے متعارف کرواؤ تاکہ لوگ شرک سے توبہ کر لے. اگر اللہ نے تمہیں ایک پلیٹ فارم عطا کیا ہے تو اس پلیٹ فارم کو رب کی توحید کے لیے استعمال کرو اور کرنے دو لوگوں کو، تاکہ لوگ جو ہے شرک سے توبہ کر لے. یہ کرسیاں، یہ سیاست، یہ شہرت، یہ مال و دولت، یہ نام و نمود، سب کچھ اس دنیا میں رہ جائے گا. یاد رکھو، جو بندہ جو بندی اللہ کی توحید کی خدمت کرتا ہے یا کرتی ہے، رب ذوالجلال ایسے لوگوں کی تائید فرماتا ہے، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے ان تنصر اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم، تم اللہ کی نصرت کرو، یعنی اللہ کی توحید کی مدد کرو، توحید لوگوں تک پہنچاؤ، رب تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں ثابت قدمی عطا فرمائے گا. ما علینا الا البلاغ، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.